بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اما بعد آج کے سبق کی عبارت ہے کتاب العارية هي تملیك منفعة بلا بدل فإن اللفظ ينبئ عن التمليك فإن العارية العطية والمنافع قابلة للتمليك كالوصية بخدمة العبد وعند البعض هي إباحة الانتفاع بملك الغير واعلم أن التمليكات أربعة أنواع فتمليك العين بالعوض بيع وبلا عوض هبة وتمليك المنفعة بعوض إجارة وبلا عوض عارية وتصح بأعرتك ومنحتك أصل المنح أن يعطي ناقة أو شاة ليشرب لبنها ثم ترد فروعي فيه أصل الوضع فحمل على العارية وأطعمتك أرضي وحملتك على دابتي وأخدمتك عبدي وداري لك السكنى داري لك بطريق السكنى فداري مبتدأ ولك خبره وسكنى تمييز عن النسبة إلى المخاطب وعمر سكنى أي داري لك عمر سكنى فعمر مفعول مطلق لفعل محذوف وتقديره أعمرتها لك عمر والعمر جعل الدار لأحد مدة عمره وسكنى تمييز ويرجع المعير فيها متى شاء ولا يضمن بلا تعد إن هلكت هذا عندنا وعند الشافعي رحمه الله العارية مضمونة ولا تؤجر لأن الشيء لا يستتبع ما فوقه فإن أجرها فعطبت ضمنه المعير ولا يرجع على أحد أم المستأجر بالنصب عطف على الضمير المنصوب في ضمنه ويرجع على مؤجره إن لم يعلم أنه عارية معه إن لم يعلم المستأجر أنه عارية مع مؤجره وإنما يرجع عليه للغرور بخلاف ما إذا علم إذ لا غرور من المؤجر یہ ہے آج کے ہمارے سبق کی عبارت اس باب کے اندر ہم کتاب العاریہ شروع کریں گے حسب معمول عبارت کو شروع کرنے سے قبل کچھ ضروری باتیں اس باب سے متعلقہ ذکر کر دیتا ہوں سب سے پہلی چیز العاریہ لغتاً اور اصطلاحاً کس کو کہتے ہیں لغت کے اندر اس کے مختلف معنی مختلف نسبت سے ذکر کیے جاتے ہیں ایک معنی یہ ذکر کیا جاتا ہے کہ العاریہ یہ التعاور سے بنایا گیا ہے اور اس کا معنی التناوب باری باری لینا یہ اس کا معنی ہوگا اور ایک قول یہ ہے کہ یہ العاریہ سے بنایا گیا ہے جس کا معنی یہ ہے کہ تملیک الثماری بلا عوض بغیر عوض کے پھلوں کا مالک بنا دینا اور ایک معنی یہ ذکر کیا جاتا ہے کہ یہ العار سے بنا ہے العار اور عار کہتے ہیں عیب لگ جانا یا کمی لگ جانا ہمارے ہاں بھی یہ لفظ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے کہ یہ ہمارے لیے عار ہے مطلب ہمارے لیے کمی والی چیز ہے اور اس کو عار سے اس لیے مستمد کیا جاتا ہے کہ آدمی جب عاریت کسی کو چیز مانگتا ہے تو اس کو خفت اٹھانی پڑتی ہے لیکن یہ معنی درست نہیں ہے اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی بارہا یہ چیز ثابت ہے کہ آپ نے عاریتاً چیزیں لی ہیں تو یہ تو عار والی چیز نہیں ہے چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عار سے کمی سے خفت سے پاک ہیں ان کو اگر یہ ایسا عمل ہوتا تو وہ کبھی بھی اس کو نہ لیتے عاریتاً چیزیں نہ لیتے آگے مشروعیت میں انشاءاللہ میں روایت ذکر کروں گا جس سے آپ کو معلوم ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی عاریتاً چیزیں لیتے تھے تو یہ تیسرا معنی درست نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ یہ عار سے مستنبط ہے یا عار سے بنا ہے نہیں ایسا نہیں ہے بلکہ یا تو تناوب اس کا معنی ہے باری باری لینا یا پھر تملیک استعماری بلا عوض یہ تو لغتاً اس کی کچھ تعریفات تھی کچھ اس سے متعلقہ باتیں تھیں اصطلاحاً کہتے ہیں تملیک المنفعت بدون عوض یا پھر تملیک منفعت بلا بدل منفعت کا کسی کو مالک بنا دینا بغیر بدل کے یعنی اس کا بدل نہ لینا اس کا عوض نہ لینا ایک تعریف اس کی شرعاً علامہ کرخی رحمہ اللہ نے بھی کی ہے فرماتا ہے ہی اباحۃ الانتفاع بملک الغیر کسی کے لیے مباح کر دینا اپنی ملک سے نفع اٹھانا اس سے متعلقہ جو بات چیت ہے یعنی دونوں تعریفات سے وہ انشاءاللہ عبارت پڑھ کے ہی واضح کر لوں گا تیسری چیز اس کے ارکان کیا ہیں تو ارکان میں بھی اختلاف ہے جمہور احناف کا مسئلہ یہ ہے کہ صرف ایجاب اس کا رکن ہے
قبول رکن نہیں ہے، جبکہ امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صرف ایجاب نہیں بلکہ قبول بھی اس کا رکن ہے، ایجاب اور قبول دو ارکان ہیں۔ اب اس اختلاف کا فائدہ یہ ہوگا، ایک شخص قسم اٹھاتا ہے کہ اللہ کی قسم میں عاریتاً چیز نہیں دوں گا، اب وہ کسی کو عاریتاً چیز دے دیتا ہے، دوسرے نے قبول نہیں کیا، تو کیا اس کے قبول کرنے سے پہلے یہ حانس ہوگا یا نہیں ہوگا؟ امام ظفر رحمہ اللہ کے مطابق تو وہ حانس نہیں ہوگا، جبکہ جمہور احناف کے نزدیک وہ حانس ہو جائے گا، چونکہ قبول کرنا عاریہ کا رکن نہیں ہے۔ تیسری چیز عاریہ کی شرائط، عاریہ کی شرائط مستعیر کے اعتبار سے، معیر کے اعتبار سے، مستعار کے اعتبار سے۔ معیر یعنی جو عاریتاً دے رہا ہے اس کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ عاقل ہو اور اتنی عمر اس کی ہو کہ اس کو معاملات کی سمجھ ہو، یعنی ایسا صغیر نہ ہو، ایسا چھوٹا نہ ہو جس کو معاملات کی سمجھ نہیں، عقل نہیں۔ اور مستعیر عاریتاً لینے والے کے اعتبار سے شرط یہ ہے کہ اس کو قبضہ حاصل ہو، جب تک قبضہ حاصل نہیں ہوگا تو عاریہ مکمل نہیں ہوگا، یہ شرط نہیں پائی جائے گی۔ مستعار کے اعتبار سے یعنی جو چیز عاریتاً دی جا رہی ہے، یہ شرط ہے کہ وہ ایسی چیز ہو جس سے منفعت اٹھائی جائے لیکن اس کا عین باقی رہے۔ مثال کے طور پر میں نے آپ کو کتاب عاریتاً دی، آپ نے اس سے منفعت اٹھائی لیکن صفحے تو موجود ہیں، اس کے اوپر لکھائی تو موجود ہے، کتاب کی شکل تو موجود ہے، لیکن اگر درہم اور دینار عاریتاً دیے جائیں تو اب درہم اور دینار سے اس وقت تک منفعت نہیں اٹھائی جا سکتی جب تک کہ اس کی ذات کو اپنی ملک سے خارج نہ کر دیا جائے۔ تو اس لیے درہم دینار اور اس جیسی چیزیں جن سے منفعت بغیر استہلاک کے عین کے حاصل نہیں ہو سکتی، اس میں عاریت کا معاملہ بھی نہیں ہو سکتا۔ اگلی بحث عاریہ کی مشروعیت، عاریہ کی مشروعیت قرآن حدیث اجماع سے ثابت ہے۔ قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، یعنی جن لوگوں کی مذمت بیان کی گئی اس میں ان کی ایک صفت قبیحہ یہ بیان کی گئی کہ وہ لوگ استعمال کی عام چیزیں بھی عاریتاً دوسروں کو نہیں دیتے، روک کر رکھتے ہیں۔ ایسے ہی اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی کے کاموں میں اور تقوا کے اندر ایک دوسرے کا تعاون کرو، تو یہ دوسروں کی ضرورت پوری کرنا بھی نیکی ہے، تو اس لیے ان کے ساتھ تعاون کیا جا سکتا ہے۔ جہاں تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کی بات ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حنین کے موقع پر صفوان بن امیہ سے کچھ ہتھیار لیے تھے، تو انہوں نے کہا تھا کہ آ گیا یہ غصب کر رہے ہیں، آپ زبردستی مجھ سے لے رہے ہیں، تو آپ نے ارشاد فرمایا تھا نہیں، بل عاریت مضمونۃ مؤداۃ، تو اس سے ثابت ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بھی موجود ہے۔ ایسے ہی بخاری شریف کے اندر ایک طویل قصہ مذکور ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب خیبر سے واپس آئے تو چونکہ مال کی فراوانی ہو گئی تھی، تو مہاجرین نے انصار کو ان کی جو پھل وغیرہ ان کو دیے گئے تھے یا باغات وغیرہ دیے گئے تھے وہ واپس کر دیے تھے۔ مکمل قصہ بخاری شریف کے اندر مذکور ہے، اور بھی دیگر روایات ہیں جس سے عاریہ کا ثبوت ملتا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے آج تک عاریہ مسلمانوں کا معمول ہے، تو اس لیے اجماع سے بھی یہ چیز ثابت ہے۔ بقیہ باتیں کہ اس کا حکم کیا ہے، عاریت کی حیثیت کیا ہے، وہ آگے مسائل جیسے جیسے آئیں گے انشاءاللہ ہم اس کو پڑھتے رہیں گے۔ عبارت کی طرف آئیے، سب سے پہلی بحث جو یہاں مصنف رحمہ اللہ نے ذکر کی ہے وہ تعریف ہے، عاریت کی شرعی تعریف۔ دو تعریفات یہاں ذکر کی گئی ہیں، پہلی تعریف دیکھیے، ہی تملیک و منفعت بلا بدل، منفعت کا مالک بنانا بغیر عوض کے۔ اب دیکھیے منفعت کی جو قید ہے نا یہاں پر کہ منفعت کا مالک بنانا، تو مطلب یہ ہے کہ آپ اس کو عین کا مالک نہیں بناتے۔ اور بلا بدل، بلا بدل کی قید کا فائدہ یہ ہے کہ اگر یہ بی بدل ہوتا تو یہ اجارہ بن جاتا کہ آپ نے منفعت تو اس کو مالک بنایا ہے لیکن اس سے بدل لیا ہے، تو یہ اجارہ کی صورت بن گئی۔ تو اس لیے عین کا مالک نہ بنائے، منفعت کا مالک بنائے، بدل کے ساتھ مالک نہ بنائے، بغیر بدل کے مالک بنائے، تو یہ عاریہ کا معاملہ ہوگا۔ ابھی دیکھیے اسی پر استدلال کر رہے ہیں، فَإِنَّ اللَّفْظَ يُنْبِئُ عَنِ التَّمْلِيكِ، کہ عاریہ کا لفظ خود ہی تملیک پر دلالت کر رہا ہے، مطلقاً تو نہیں کرتا، ایک معنی کے اعتبار سے تملیک پر دلالت کر رہا ہے، جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تملیک استعمار بلا عوض، تو وہاں پر چونکہ مالک بنا رہا ہے پھلوں کا، تو اس لیے تملیک کا معنی اس میں پایا جا رہا ہے۔ دیگر جو معنی ہے اس کے اعتبار سے یہ یعنی استدلال درست نہیں ہوگا۔
فإن العارية العطية، چونکہ عاریہ کا مطلب ہے عطیہ، اور عطیہ عطا کرنا، دوسرے کو دینا، مالک بنانا، یہ اس میں معنی آ جائے گا. آگے ایک اعتراض کا جواب ہے، والمنافع قابلۃ للتملیک، کہ منافع کا مالک بنا جا سکتا ہے. اصل میں منافع اعراض ہیں، اور عاریہ کے اندر منافع کا ہی مالک بنایا جاتا ہے، تو گویا اعراض کا مالک بنایا جا رہا ہے، عین کا مالک نہیں بنایا جا رہا. تو فرماتے ہیں کہ منافع کا بھی مالک بنایا جا سکتا ہے، جس کی مثال یہ ہے کہ الوصیت بخدمت العبدی، ایک آدمی نے مرتے ہوئے یہ وصیت کی کہ غلام تو ورثہ کے پاس ہی رہے گا، لیکن اس کی خدمت جو ہے وہ میں فلاں شخص کو منتقل کرتا ہوں، یعنی یہ میرے فلاں دوست کی یا رشتہ دار کی خدمت کرے گا. تو ٹھیک ہے، اس نے اپنے فلاں دوست کو یا فلاں رشتہ دار کو مالک بنا دیا غلام کی منفعت کا، تو یہ وصیت درست ہے. تو یہاں پر بھی منافع قابلۃ للتملیک ہے. دوسری تعریف ہے وعند البعض، بعض کے نزدیک، جس میں علامہ کرخی رحمہ اللہ ہیں شامی میں، یعنی اس قول کا ذکر کیا گیا، ہی اباحۃ الانتفاع بملک الغیر، کسی آدمی کی ملک سے نفع اٹھانے کو مباح قرار دینا، یعنی اس سے کہنا کہ تمہیں اجازت ہے، تم اس میری چیز سے نفع اٹھا سکتے ہو. اب یہاں پر دونوں تعریفات میں فرق کیا ہے؟ اوپر ہے تملیک و منفع، اور یہاں اباحۃ منفعت. تملیک و منفعت کے اندر اس کو مالک بنایا جاتا ہے، اور اباحۃ منفعت کے اندر اس کو اجازت دی جاتی ہے. اب فرق یہ پڑے گا کہ تملیک و منفعت کے اندر اس کو یہ حق حاصل ہے کسی اور کو بھی آگے وہ عاریتن دے سکتا ہے، اور اباحت کے اندر اس کی ذات کے لیے اجازت دی گئی استعمال کے لیے، اس کو مالک نہیں بنایا گیا کہ وہ کسی اور کو بھی استعمال کے لیے دے سکے آگے. تو اس لیے دوسری تعریف کے مطابق وہ آگے کسی کو عاریتن نہیں دے سکتا. آگے چلیے، وعلم ان تملیکات اربعۃ انواع، یاد آپ کو معلوم ہو کہ تملیکات کی چار اقسام ہیں. فتملیک العین بالعوض بیع، عین کا مالک بنا دینا عوض کے ساتھ، یہ بیشرہ کہلاتی ہے. جیسے لیپ ٹاپ ہے، میں آپ کو دیتا ہوں، آپ سے اس کے پیسے لیتا ہوں، تو بالعوض میں نے آپ کو لیپ ٹاپ دیا ہے، تو یہ بیشرہ کہلائے گی. وبلا عوض ہبۃ، اور اگر آپ کو بغیر عوض لیے لیپ ٹاپ دے دیا جاتا ہے، تو یہ ہبہ ہوگا، اس کی طرف سے آپ کو گفٹ ہوگا. وَتَمْلِيكُ الْمَنْفَعَةِ بِعِوَضٍ اِجَارَةً، اور منفعت کا اگر مالک بناتا ہے اور عوض لیتا ہے، تو یہ اجارہ کی صورت ہوگی. جیسے ہم سیڑھی اور دیگر قسم کی چیزیں لے کے آتے ہیں کرائے پر، گاڑی وغیرہ، عوض کے ساتھ اس سے لیتے ہیں اور منفعت اٹھاتے ہیں، منفعت کے مالک بنتے ہیں، تو یہ اجارہ ہے. وَبِلَا عِوَضٍ عَارِيَةً، اور بغیر عوض کے جب آپ کسی سے منفعت کے مالک بنتے ہیں، تو وہ عاریہ کہلاتے ہیں. کن الفاظ سے عاریہ منعقد ہوتا ہے، یعنی یہ معاملہ منعقد ہوتا ہے، اور کن الفاظ سے نہیں؟ کچھ الفاظ تو ہیں جو صریح ہیں، جن کے اندر نیت کی ضرورت حاجت نہیں ہوتی، لیکن کچھ کلمات ایسے ہیں کہ جو دو معنی یا دو سے زائد معنی کا احتمال لگتا ہے، تو وہاں پر نیت ضروری ہے، تو اور نیت اس کے اندر شامل نہ ہو جائے، جس سے معاملہ ہبا یا کہیں اور نکل جائے. دیکھیے، وتصح العاریہ، عاریہ درست ہے، بی اعارتو کا اعار یعیرو، اس باب کو اور اس کلمہ کو استعمال کرتے ہوئے اگر چیز عاریتن دی جاتی ہے تو ٹھیک ہے، صحیح کلمہ ہے. ومنحتو کا، منحتو کا کی کلمہ سے بھی منح یمنح عاریتن چیز کسی کو دی جا سکتی ہے. آگے اس کی ذرا وضاحت دیکھیں، اصل المنح، منح یعنی منح یمنح، اس کا جو اصل ہے یا اصل معنی ہے جس کے لیے وضع کیا گیا، وہ ہے ان یعطی ناقتن او شاتن، اونٹنی یا بکری وغیرہ کسی کو دی جائے، لیشرب لبنہا کہ اس کے دودھ کو پیے، اس کے دودھ کو استعمال کرے، ثم ترد پھر وہ اس کو واپس کر دے، یعنی دودھ پینے کے لیے کسی کو دیا گیا. فروعی فیہ اصل الوضعی، تو اس کے اندر جو اس کا اصل معنی ہے اس کی رعایت رکھی گئی ہے. فحمل علی العاریہ، کیونکہ وہ جانور بھی عاریتن دیا جاتا ہے دودھ استعمال کرنے کے لیے، تو اس کو پھر دیگر چیزوں کے لیے بھی استعمال کیا گیا. فحمل علی العاریہ، مطلق عاریہ کے لیے اس کو استعمال کیا گیا. ان کلمہ سے متعلق آخر میں ایک بات کرتا ہوں، وہ اطعمتک ارضی، ایسے ہی کہتا ہے کہ میں نے اپنی یہ جو کھیتی ہے یہ آپ کو کھلائی، مطلب اس کے اندر جوگنے والی چیزیں ہیں وہ آپ کے لیے ہیں. آگے ہے، وحملتک علی دابتی، میں آپ کو اپنی سواری پر سوار کر رہا ہوں. واخدمتک عبدی، ایسے ہی میں آپ کو اپنا خادم بطور خدمت دے رہا ہوں. یہ جو سابقہ جملے گزرے ہیں نا، کہ جس میں ہے کہ منحتک، اطعمتک، حملتک، اخدمتک، یہ کلمات دو دو معنی کا احتمال رکھتے ہیں. مثال کے طور پر منحتک، اب یہ
عطا کا معنی بھی رکھتا ہے، چونکہ عطا یعطی کے لیے منح یمنح استعمال ہوتا ہے، دینا کے لیے کہ میں منحتک ھذا القلم، میں نے آپ کو یہ قلم دیا۔ تو اب ایسے کلمات جن میں دو معنی ہیں، یعنی ہبا کا بھی ہو سکتا ہے اور عاریہ کا بھی ہو سکتا ہے، تو وہاں پر نیت ضروری ہے۔ یعنی اگر آپ یہ نیت کر لیں کہ بطور ہبا دے رہا ہوں تو وہ ہبا ہو جائے گا، اگر آپ یہ نیت کر رہے ہیں کہ بطور عاریتن دے رہا ہوں تو یہ عاریہ ہوگا۔ ایسے ہی جو آخر میں دو کلمہ ہیں نا، حملتک علی دابتی اور اخدمتک عبدی، یہ دو کلمہ اس بار امام بخاری رحمہ اللہ نے نکیر کی ہے، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پر اعتراض کیا ہے کہ انہوں نے ان کلمات کو عاریہ کے لیے استعمال کیا ہے جبکہ یہ ہبا کے لیے ہیں۔ وہ تفصیلی کلام ہے، انشاءاللہ آپ جب بخاری شریف پڑھیں گے اس میں بھی آ جائے گا، اور ہدایہ کی ویڈیو میں اگر یاد رہا تو انشاءاللہ میں اس کی تفصیلات ذکر کر دوں گا۔ بہرحال آگے چلتے ہیں۔ وداری لک سکنا، میرا یہ گھر آپ کے لیے بطور رہائش ہے۔ اے داری لک بطریق سکنا، آگے اس کی جو ترکیب ہے اس کو دیکھیے، داری مبتدا اور لک خبر ہو۔ اب سکنا جو رہ گیا، فرماتے ہیں سکنا تمیز، سکنا تمیز کے لیے آیا ہے، چونکہ سابقہ جملے کے اندر بھی دو معنی کا اہتمام تھا، داری لکا، میرا دار آپ کے لیے ہے۔ اب بطریق الحبا یا پھر بطریق العاریہ، ان دونوں میں سے ایک معنی کو طے کرنے کے لیے تمیز لائے گی سکنا، رہائش کے لیے۔ فرماتے ہیں سکنا تمیز عن النسبت الى المخاطب، کہ جو یہ لکھا کے اندر مخاطب کی طرف نسبت کی گئی ہے نا گھر کی، اس کے اندر اب اس بات کی وضاحت کی حاجت تھی کہ یہ بطور عاریت دے رہا ہے یا بطور ہبا دے رہا ہے، تو تمیز سے یہ وضاحت ہو گئی۔ وعمرہ سکنا، اے داری لک عمرہ سکنا، عمرہ سکنا بھی اسی معنی میں استعمال ہوگا کہ میرا گھر آپ کی رہائش گاہ ہے آپ کی عمر تک، جب تک آپ زندہ ہیں تو آپ اس میں رہ سکتے ہیں۔ فرماتے عمرہ مفعول مطلق لفعل محذوف، عمرہ مفعول مطلق ہے اور فعل محذوف ہے، وہ کیا ہے؟ عمرتها لك عمرہ۔ اور آگے اس کا معنی دیکھیے، والعمرہ جعل الدار لأحد مدة عمره، عمرہ کہتے ہیں کسی کے لیے اپنے گھر کو طے کر دینا یا اس کو اپنا گھر دے دینا اس کی زندگی تک، یعنی جب تک وہ زندہ ہے جتنی اس کی عمر ہے وہ اس میں گزار سکتا ہے، اس کے بعد اس سے واپس لے لیا جائے گا۔ وسکنا تمیز، یہاں پر بھی سکنا تمیز کے لیے استعمال ہے۔ اب اس کے بعد احکام ہے، احکام دیکھیے، ويرجع المعير فيها متى شاء، جب معیر یعنی جس نے عاریتاً وہ چیز دی ہے اس کا دل کرے وہ چاہے وہ اس چیز کو واپس لے سکتا ہے۔ ولا يضمن بلا تعد ان هلك، کیونکہ عاریتاً لی گئی چیز بطور امانت ہوتی ہے تو اس کے اندر وہی قاعدہ ہوگا کہ جب تک تعدی نہ پائی جائے تو مستعیر ضامن نہیں بنے گا اگر وہ چیز ہلاک ہو جاتی ہے۔ هذا عندنا، ہمارے نزدیک ہے۔ وعند الشافعی رحمہ اللہ، امام شافعی رحمہ اللہ کا مذہب یہ ہے کہ العاریہ مضمونۃ، بطور عاریہ جو چیز لی جاتی ہے وہ مضمون ہے، یعنی اگر ضائع ہو جاتی ہے تو اس کا ضمان ادا کیا جائے گا۔ اصل میں ان کے مذہب کی جو دلیل ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، حنین کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صفوان بن امیہ سے کچھ ہتھیار لیے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ غصب کر رہے ہیں، یعنی زبردستی جبرن لے رہے ہیں، تو آپ نے فرمایا نہیں، بل عاریت مضمونۃ مؤدات، عاریت لے رہا ہوں واپس کروں گا، ہلاک ہو گئے تو ضامن ہوں گا۔ جبکہ ہماری دلیل یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لیس علی المستعیر غیر المغل ضمان، جو عاریتاً چیز لیتا ہے اگر تعدی اس میں نہیں کرتا اور چیز ہلاک ہو جاتی ہے تو وہ ضامن نہیں ٹھہرے گا۔ ایسے ہی لیس علی المستودع ضمان کے کلمات بھی موجود ہیں، وہ اس حدیث کا دوسرا ٹکڑا اور جز ہے۔ تو بہرحال حنفیہ کے نزدیک اگر عاریت پر لی گئی چیز ہلاک ہو جاتی ہے بغیر تعدی کے تو ضمان نہیں آئے گا۔ ولا تؤجر، عاریتاً لی گئی چیز کو آگے اجرت پہ نہیں دے سکتا، لئن الشیء لا یستتبع ما فوقہ، چونکہ چیز اپنے سے اوپر کے درجے کی چیز کو مشتمل نہیں ہوتا، لا یتضمن ما فوقہ، کہ جو چیز اس سے قوی ہوتی ہے وہ اس کے اندر شامل نہیں ہوتی، کیونکہ اجارہ قوی ہے اس اعتبار سے کہ اجارہ کے اندر جبر کیا جا سکتا ہے، معاملہ ہونے کے بعد زبردستی بھی کی جا سکتی ہے کہ نہیں اب ہمارا معاملہ ہو گیا تو تم مجھے یہ دو گے، جبکہ اعارہ کے اندر زبردستی نہیں ہے، جبر نہیں ہے، وہ جب چاہے چیز واپس لے لے اور کہنے کے بعد بھی اگر واپس لینا چاہتا ہے تو اس کو اختیار حاصل ہے۔ تو اس لیے عاریہ کمزور ہے بنسبت اجارہ کے، تو عاریہ والے معاملے میں اجارہ کی اجازت نہیں ہوگی۔ فَإِنْ أَجَرَهَا، اگر وہ بطور اجرت آگے دے دیتا جس نے عاریہ تن چیز لی ہے، فَعَطِبَتْ، چیز ہلاک ہو جاتی ہے،
تو اب جو مالک ہے معیر ہے اس کو دو اختیار ہیں، ضمنہ المعیر، وہ مستعیر کو ضامن ٹھہرا ہے اس سے زمان وصول کرے، ولا یرجع علی احد، اس صورت میں جو مستعیر ہے اس کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ مستاجر سے اس کا تاوان حاصل کرے، چونکہ اس نے تعدی کی ہے اور اپنی غلطی کی وجہ سے اس نے یہ چیز آگے ہلاک جس کو دی ہے اس نے ہلاک کی ہے. اب المستاجر ای ضمن المستاجر المعیر، کہ اعارتاً جس نے چیز دی تھی وہ مستاجر سے بھی زمان وصول کر سکتا ہے، بالنصب عطف علی الضمیر المنصوب فی ضمنہ. فرماتے ہیں کہ المستاجرہ یہاں پر فتحہ ہوگی آخر میں، یعنی منصوب ہے یہ کلمہ، وجہ یہ ہے کہ یہ ضمنہ کے اندر جو منصوب ضمیر ہے اس پر اس کا عطف ہے. وَيَرْجِعُ عَلَى مُؤْجِرِهِ إِلَّمْ يَعْلَمْ أَنَّهُ عَارِيَةٌ مَعَهُ، مستاجر سے جب معیر ضمان وصول کرے گا تو دیکھا جائے گا کہ مستاجر کو علم تھا یا نہیں تھا، کس چیز کا علم، یہ چیز مؤجر کے پاس عاریتن ہے یا اس کی ملک ہے. اگر تو اس کو یہ بتایا گیا تھا کہ یہ اس کی ملک ہے تو اس صورت میں تو اس کو رجوع کا حق حاصل ہوگا، وہ مستعیر سے جو دعویٰ ادا کرے گا وہ وصول کر سکتا ہے. اور اگر اس کو یہ علم تھا کہ یہ چیز مؤجر کے پاس عاریتن ہے اور باوجود علم ہونے کے وہ چیز اجارہ پر لے لیتا ہے تو پھر اس کو یہ حق حاصل نہیں ہوگا. دیکھیے وَيَرْجُعُ عَلَى مُؤْجِرِ، وہ اپنے مؤجر سے رجوع کر سکتا ہے، اس سے وصول کر سکتا ہے تاوان جو اس نے ادا کیا، اِلَّمْ يَعْلَمْ، جب اس کو معلوم نہ ہو، اَنَّهُ عَارِيَةٌ مَعَهُ، کہ یہ بطور عاریت اس کے پاس چیز ہے. اَيْ اِلَّمْ يَعْلَمِ الْمُسْتَاجِرُ اَنَّهُ عَارِيَةٌ مَعَ مُؤْجِرِهِ، مطلب یہ ہے کہ مستاجر کو یہ علم نہیں ہے کہ یہ چیز مؤجر کے پاس عاریتن ہے. وَإِنَّمَا يَرْجِعُ عَلَيْهِ، اس کو مؤجر سے اس لیے تاوان وصول کرنے کا حق دیا جائے گا، لِلْغَرُورِ، کہ اس کو دھوکہ دیا گیا تھا، بخلاف ما اذا علم، برخلاف اس کے کہ جب اس کو معلوم بھی ہو کہ یہ عاریتن ہے، اذ لا قرورہ من المجری، اس صورت میں مجری کی طرف سے کسی قسم کا دھوکہ نہیں ہے، غلط بیانی نہیں ہے. تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق، بقیہ مسائل انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس وقت کی تکمیل آسان فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.